अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग माय पैशन। आज मैं आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। मैंने आपसे कहा था कि मैं माल्टों के छिलकों के साथ आपके लिए और रेसिपी लेकर आऊँगी। ये माल्टे लिए हैं, ये आपने बड़े माल्टे नहीं लेने, छोटे छोटे लेने हैं। सीज़न आ रहा है, सीज़न जा रहा है माल्टों का, और इससे फ़ायदा उठाएँ। माह रमज़ान के लिए कुछ ज़बरदस्त सी रेसिपी तैयार करते हैं। और सबसे पहले इसका छिलका उतारते हैं इस तरह से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और छिलका उतारने के लिए इसलिए कहा है कि छिलके को बंदा ज़ाया नहीं करना, हमने इस रेसिपी में छिलके को इस्तेमाल करना है। इस तरह से कट लगा के हमने तमाम छिलके को यानी इससे रिमूव कर लेना है माल्टे को। और छोटा माल्टा इसलिए कहा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जूस होता है, इसलिए आपने इस रेसिपी के लिए छोटा माल्टा ही इस्तेमाल करना है। साइड पे रखते जाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं तमाम माल्टों को मैंने पील ऑफ कर लिया है। इसके छिलकों का मैं बिल्कुल भी वाइट पार्ट नहीं उतारूंगी, और यकीन जानिए इस रेसिपी में ज़रा भी कड़वापन नहीं आएगा। 3 माल्टे मैंने सेपरेट कर लिया, ये मैं आपको आगे जाके बताऊंगी कि इसका क्या करना है। और ये देखें माल्टे, इनको भी मैंने आपको पहले भी बताया कि इस तरह से कटिंग करके इनके सीड्स निकालने हैं। फिर भी मैं आपको नेक्स्ट बताती हूँ दूसरे तरीके से। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। पैन में सबसे पहले तमाम माल्टों के छिलके, मैंने तकरीबन 2 केजी के माल्टे लिए हैं, यानी उसमें तकरीबन 12 से 16 माल्टे थे जो इसमें आए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी आपने ज़्यादा लेना है। और इसके बाद ऐड करेंगे ½ टीस्पून बेकिंग सोडा। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 5 से 10 मिनट के लिए अच्छी तरह से हम माल्टों को बॉईल करेंगे। यकीन जानिए जो रेसिपी मैं आपको आज बताने लगी हूँ, इससे ज़रा से भी माल्टों की ये करवाहट नहीं आएगी, माल्टों के छिलकों की। आपने इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करना है और आपने माह रमज़ान के लिए ये ज़रूर तैयार करना है, और आगे जाके आपको पता चलेगा इससे क्या बनने लगा है। दोस्तों मीठा सोडा इसलिए ऐड किया है, मीठा सोडा इसकी करवाहट को बहुत हद तक इसकी कम कर देगा। हम इसको 2 दफ़ा बॉईल करेंगे छिलकों को। दोस्तों जितनी देर में माल्टे के छिलके बॉईल हो रहे हैं उतनी देर में हम सीड्स को निकाल लेते हैं। एक तरीका ये भी है, इस तरह से आपने नाइफ से ये काट लेना है, और ये देखें कितनी आसानी से निकल गए। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह से तमाम माल्टों के सीड्स सेपरेट कर देंगे, यानी सीड्स निकाल देंगे माल्टों में से। ये देख सकते हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह से आप देख सकते हैं कि माल्टों के छिलकों के पानी में बॉयल आना शुरू हो गया है। आप देखें इसका कलर कितना ज़बरदस्त निकला है। इसको हमने वैसे वेस्ट कर देना है। इसको 5 से 8 मिनट के लिए हम इसी तरह बॉयल होने देंगे, और वक्फे वक्फे से हम इसको हिलाते रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से बहुत अच्छे से छिलके जो है ना बॉयल हो गए हैं। तकरीबन 8 मिनट मैंने इनको बॉयल किया। अब मैं इनको अच्छी तरह से वॉश करके दोबारा पानी में रखती हूँ। दोस्तों पैन में सबसे पहले ये वॉश किए हुए ये डालेंगे छिलके। आप देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छी तरह से इनको वॉश किया है, और वाइट पार्ट खुद ब खुद ही रिमूव हो गया, हमें मेहनत भी नहीं करनी पड़ी। और ये देखें माल्टों के सीड्स निकाल दिए, इसको भी ऐड करेंगे। और जो मैंने 3 माल्टे अलग रखे हैं उनको इस तरह से उनका जूस निकाल के डालेंगे। ये देखिए कितना आसान तरीका है। आपके पास मशीन नहीं है कोई मसला नहीं, इस तरह से तमाम माल्टों का जूस निकाल के ऐड करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें मैंने इस तरह से माल्टों के जूस निकाल लिया है। 3 माल्टे जो सेपरेट किए थे, आप देख सकते हैं कैसे बीज सेपरेट हुए हैं। अब इसमें शुगर ऐड करेंगे, तकरीबन 300 ग्राम शुगर ऐड करेंगे इसमें।
اور اس کو پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ دوستو وٹامن سی کے لیے آپ کیپسول کھاتے ہیں، آپ ٹیبلٹ پانی میں ڈال کے پیتے ہیں، تو وٹامن سی آپ یہ مالٹو کے چھلکوں سے حاصل کریں۔ دیکھیں کتنی زبردست میں ریسیپی آپ کو بتا رہی ہوں، آپ نے اس سے ضرور فائدہ اٹھانا ہے اور اس کو ماہ رمضان کے لیے پہلے ہی سے بنا کے اس کو سٹور کر لیں۔ اب اس میں تھوڑا سا نمک بھی ایڈ کریں گے، 1 ٹیبل اسپون اس پہ نمک جائے گا، اس کے ٹیسٹ کو بڑھ اور اچھا کر دے گا۔ اور 1/4 ٹی اسپون اس میں ٹاٹری جائے گی، آپ چاہے تو اس کو سکپ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس میں اس کا ٹیسٹ بہت ہی اچھا آئے گا، ذرا بھی یہ کھٹاس نہیں دے گی بلکہ فلیور کو بڑھا دے گی۔ اس کو 5 منٹ کے لیے پکاتے ہیں تاکہ چینی جو ہے نا اچھی طرح ڈیزولو ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد آپ کو نیکسٹ پارٹ بتاتی ہوں اس کا۔ الحمدللہ سے دوستو شوگر بہت اچھے سے ڈیزولو ہوگی۔ اب آپ کے پاس میش کرنے کے لیے مشین نہیں ہے تو اب میری طرح میں جیسے آپ کو آسان سا طریقہ بتاؤں گی کہ بلینڈر میں ڈال کے آپ نے اس کو اچھی طرح سے بلینڈ کر لینا۔ چلیے کرتے ہیں بلینڈ۔ الحمدللہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے بلینڈ ہو گیا۔ اب اس کو سٹینر کی مدد سے سٹین کریں گے۔ سٹینر تھوڑا سا موٹا والا لینا ہے۔ ہم نے اس کا تمام پلٹ جو ہے نا کوشش کرنی ہے جتنی حد تک اس میں سے نکل سکے ہم نے نکالنا ہے، اس کو استعمال میں لانا ہے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے سٹین ہو گیا۔ اب اس کو پکنے دیں گے، ہم اچھی طرح سے پکائیں گے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے بوائل ہو گیا ہے۔ وقفے وقفے سے ہم اس کو ہلاتے رہیں گے اور سائڈ سے چپکنے نہیں دیں گے، اور اس کو گاڑھا ہونے تک ہم اس کو پکائیں گے۔ آپ نے اس کو میڈیم فلیم پہ ہی پکانا ہے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ سے دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا زبردست اس کی لک لگ رہی ہے۔ اس میں نے کوئی آرٹیفیشل کلر ایڈ نہیں کیا، اور بس 5 منٹ اور لگیں گے اور ہماری ریسیپی تیار ہو جائے گی۔ اتنی زبردست آسان سی ریسیپی ہے، آپ اس سے وٹامن سی آرام سے گھر سے لیں، بچوں کو لنچ باکس پہ بریڈ پہ لگا کے دیں، بڑوں کو پراٹھوں کے ساتھ دیں، خود بھی پراٹھوں کے ساتھ کھائیں۔ اس کا جوس بنا کے پئیں ماہ رمضان میں، بہت ہی آسان ہے۔ کسی جار میں سٹور کر کے فریج میں رکھیں اور ماہ رمضان میں اس کا اورنج جوس بنا کے استعمال کریں۔ اتنی زبردست ایک چیز سے کتنی چیزیں تیار ہو جاتی ہیں۔ آپ بچوں کو دیں، آپ پراٹھوں کے ساتھ کھائیں اور اس کا جوس بھی بنا کے پئیں، اور اپنی کیلشیم کو بھی دور کریں۔ وٹامن سی مفت میں تو نہیں، تھوڑی سی محنت ہے، لیکن گھر کی چیزوں سے حاصل کریں۔ دوستو آپ نے اس ریسیپی کو فالو کر کے فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسے لگی۔ الحمدللہ ماشاءاللہ سے بالکل ریڈی ہو گیا ہے۔ بس اتنا ہی تھک ہمیں چاہیے، جیسے جیسے یہ ٹھنڈا ہوگا یہ گاڑھا ہو جائے گا۔ اس کو ہم ابھی فی الحال ایسے ہی رہنے دیں گے، تھوڑا سا ٹھنڈا ہوگا پھر آپ کو دکھاتی ہوں اس کی دوستو آپ اس کی فائنل لک دیکھ سکتے ہیں، کتنی زبردست اس کی لک لگ رہی ہے۔ یہ میرے پاس ہنی کا جار تھا، ایک میں نے اس میں ایڈ کیا ہے، ایک میرے پاس اس طرح کا جار تھا میں نے اس میں ایڈ کیا ہے۔ آپ اس کو آرام سے جون سا اویلیبل ہے آپ کے پاس جار، اس میں آپ ایڈ کریں اور اس کو سٹور کریں اور ماہ رمضان میں انجوائے کریں۔ میں آپ کو ایک سلائس پہ بھی لگا کے دکھاتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اتنا زبردست اس کا ٹیسٹ ہے اور اتنا مزے کا ہے نا کہ جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے۔ بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی زبردست۔ یہ دیکھیں الحمدللہ، یہ دیکھیں دوستو۔ اوکے دوستو، اب میں آپ سے لیتی ہوں اجازت، نئی ریسیپی تک مجھے دیں اجازت، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔
خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں بانٹنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ جہاں بھی رہیں خوش آباد رہیں، اللہ آپ کے رزق میں اضافہ کرے، ذائقوں میں اضافہ کرے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ نئی ریسیپی میں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔